بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج ہمارے گھر میں ایک چھوٹا سا دعوت ہے, دکھائیں گے آپ. جی آج ہمارے گھر میں ایک چھوٹا سا فنکشن ہے اور گھر میں ایک ننھا سا مہمان آیا ہوا ہے, میرے بھائی کا لڑکا ہوا ہے اور یہ اس کی خوشی میں بھائی رشتہ داروں کی لیے دعوت ہے. یہ میرے پڑوسی ہیں اور یہ بھائی خدمت پہ لگے ہوں. دعوت ہے بھائی اپنے رشتہ داروں کے لیے, خاص کر کے لیڈیز کا پروگرام ہے. زیادہ بڑا نہیں ہے, ایک چھوٹا سا فنکشن ہے اور یہ اس کی تیاری ہے بھائی. الحمدللہ کام شروع ہو گیا. یہ بھائی دیگوں کو بھر رہے پانی سے اور یہ استاد بھی پہنچ گئے. یہ آ گیا, یہ کھانا پکائے گا بھائی, چاول پکائے گا, ساتھ مسالے میں پکائے گا. اور یہ میرے گاؤں والے ممتاز علی آ گئے اور ساتھ آ کے پیٹ میں درد کری. ممتاز علی کار خراب تو ہے. میں نے سو نو کرے بس تڑکا لگ رہی بہت. بھائی آپ نے سنا آتے وقت رات کو بولے کہ بھائی تڑکا چڑکا لگا ہوں بھوک لگی. یہ بھائی ممتاز علی میرے پڑوسی, ساتھ میں گھر ہے اس کا. وہ طبیعت میں نوز نہ خرابی کی ممتاز علی میں نے منہ کو سرو کیلے مالٹے اور موسمبے نے دے رہا ہوں. ممتاز علی تو شمال گرا پس مرو والا یہ بھائی اس کو بھی چین نہیں ہے. جب تک یہ آگ نہیں جلے گا اور دیکھ پکے گا نہیں, تیسری طرح باتیں کرتا رہے گا, گھومتا رہے گا. پلے ہو تک رہو شو ہاں شور ہوشا انگلے تک یو پکار دے نور خیر پکار دے نور تو خود بھی. یہ بھائی ممتاز علی خود لگ گیا بھائی آگ جلا رہے. استاد کو بول رہے کہ دیر ہو گئی بھائی, آگ جلا اور اس پہلے والے کو پکاؤ باقی بعد میں. بھائی آپ خود جلا رہے. آفرین آفرین در کرون میں زدی مو کی کڑما اس کو بھائی صبر نہیں ہوتا کسی کام میں, ہر کام بس جلدی اس کو چاہیے ہوتا ہے, خاص کر کے کانے کا کام یہ بہت جلدی اس کو چاہیے ہوتی ہے. یہ بھائی خود شروع ہے کام کر رہے, بھائی آگ جلا رہے. یہ دیکھیں سب کو استاد تک نا خود مسلمان بسم اللہ کڑے ہوا کہنا. یہ بھائی استاد یہ کڑا ہوا ہے, یہ بولتے صبر کرو اور ممتاز علی بولتے نہیں صبر تو صبر ہوتی نہیں تو صبر کیا کرے.
اور صبر کے صبر کے نام سے تو منتظری بالکل واقف نہیں ہے کنا بیا مجبور ہے نا کہیں نو یہ میرا بھائی بھائی سب سے چھوٹا میں خاص بھائی منتظری نے آگ جلایا اور ڈیگ میں پانی بھائی گندا پڑا اس کو صفائی کے لیے پانی ڈالا ہے صاف کر رہے اور اس نے آگ جلا دی بولتے اس میں کھانا پکائیں گے ابا دادی ابو یہ پکا کھا رہا نا خطرے یہ پار سے کہ پاکی گرم مجمع پکار دان ہوئی چھ پسے دے منتظری کے کارنامے دیکھو بھائی دیکھ میں گندا پانی پڑا ہوا اس نے نیچے سے آگ جلا دی دعوت الاول تو ہی کا کنا ظالما بھائی منتظری کے کارنامے دیکھ نیچے لکڑی بھی رکھ دی اوپر سے پیپ پکڑ دیا پانی پھینک دیا اس کو ہر کام میں بھائی دیر ہوتی ہے اور بہت تازی سے کام کرتے سارے کام خراب کر دیتے انگری کی دوبت بھی اکڑے نو جاؤ کو رہے یار جلا رہے ہو شلوار نے بھی لنگ بیٹا میرا یہ بھائی ہے میرا یہ باقی رشتے دار ہے سارے وہ سب سے چھوٹا اور یہ اس سے بڑا اور میں سب سے بڑا ہوں بھائی ان میں ہم چار بھائی تین بہن اور بہن بھائیوں میں میں سب سے بڑا اور یہ مجھ سے چھوٹے دادا نہیں ٹول بھی
بھائی سارے میرے محلے کے لوگ اس نمونے کو تو آپ پہچانتے ہوں گے اور یہ باقی میرے محلے کے لوگ یہ دیکھیں بھائی سارے خود بخود آتے کام کر خوش ہو سب مل کے مناتے ہیں اس طریقے سے دیکھے سارے لگے ہوئے کام کر حالانکہ ان کو کسی کو بھی نہیں بتایا کہ ہمارے ساتھ کام کرے مگر یہ ہمارے گاؤں میں اور پڑوس میں ایسا دستور اور رواج ہے کہ بھائی سب کے سب خود بخود آتے بولنے کی ان کی ضرورت نہیں ہوتی آ جاتے اور خود بخود کام کرنے شروع ہو جاتے دیکھیں ہر شادی میں میں نے آپ کو دکھایا کہ کتنے لوگ بھائی کام کرتے محلے والے بھائی دیگوں کو آگ جلا دیا چھوٹا سا پروگرام ہے چار دیگ پکائیں گے اور سالن بھی ساتھ میں پکے گا روٹی بھی ہوگی لیڈیز کا پروگرام ہے میرا بانجا ہوئے بھائی چھوٹا مہمان آیا ہوا ہے ہمارے گھر میں اور یہ سارے لوگ ان کی خوشی میں آئے ہوئے بھائی ہمارے ساتھ خوشی شریک کر رہے اور یہ میرا والد صاحب ہے بھائی ملواتا ہوں اس سے یہ اونچا سن دے تھوڑا سا داجی سنگے خیر یہ میرا والد صاحب ہے بھائی اور ایف سی سے ریٹائر ہے صوبیداری پہ یہ ایف سی میں تھا صوبیدار تھا بھائی اور یہ بھی ریٹائر ہوئے کافی عرصہ ہو گیا تقریباً 81-82 میں یہ ریٹائر ہوئے یہ بھائی آہستہ آہستہ لوگ اکٹھے ہو رہے اور یہ میرے رشتہ دار ہیں اور محلے کے لوگ ہیں یہ بھائی میرا بیٹا لگا ہوا ہے گھی گرم کر رہے ہیں یہ دیکھیں یہ بھائی گونگ ہے نہ بول سکتے نہ سن سکتے نہ لکھ سکتے نہ پڑھ سکتے مگر سارے یوٹیوب چینل یہی چلاتے چینل بھی اسی نے بنایا ایڈیٹنگ بھی یہی کرتے اور اپلوڈ بھی یہی کرتے ویڈیو کو یہ بھائی اس کی ہمت ہے بغیر تعلیم کا کون بولتا ہے کہ بھائی ان پڑھ آدمی یوٹیوب چینل نہیں چلا سکتا یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے ثبوت ہے یہ بالکل گونگا بند ہے سسٹم یہی چلاتا ہے پہلے یہ چلاتا تھا ابھی دوسرا بیٹا ہے میرا وہ چلاتا ہے وہ پڑھا لکھا مگر سارا سسٹم اسی نے چالو کیا ہوا ہے بھائی یوٹیوب سے یہ چار دیگوں کا چاول ڈبویا ہوا ہے بھائی یہ دیکھیں اور استاد لگا ہوا ہے اس کو دو رہے اس کو دو کے بھائی پھر دیگ میں ڈالیں گے
اور چاول پکائیں گے یہ استاد بھائی پکانے والے استاد جی سنگے کہاں رہو ہاں لین روان دے اخا یہ بھائی استاد پکانے والا ہمارے گاؤں کے ماشاءاللہ میری فیملی کے لوگ ہیں میرے بھائی اور والد یہ جی میرا والد صاحب مکمل شاہ نام ہے اس کا اور ایف سی سی صوبہ داری پہ ریٹائر ہے بھائی اور یہ بھائی جس کا پروگرام ہے ننا سا منا سا احمد نام ہے اور یہ زرحات کا بیٹا ہے بھائی اور یہ مجھ سے چھوٹا بھائی پرخاد علی شاہ اس سے چھوٹا زرحات علی شاہ اور سب سے چھوٹا محاد علی شاہ یہ میرا بیٹا ہے شہزاد علی شاہ اور یہ پرخاد کا بیٹا ہے فواد علی شاہ اور یہ میرا چھوٹا بیٹا ہے جانصار علی شاہ اور میں خود مراد علی شاہ یہ بھائی یہ سارے میرے فیملی اور اس چھوٹے کا دعوت ہے بھائی آج اس کی خوشی میں سارے رشتہ دار آئے ہوئے یہ بھائی ہمارا والد صاحب اور الحمدللہ فخر ہے ہمارے کو اس پہ کہ آج تک اس نے ہمارے کو ایک نوالے بھی آرام کا نہیں کھلایا اور دیکھیں ان کا عمر 100 سال سے ماشاءاللہ اوپر جا رہا ہے اور عزت اتنی زیادہ کہ آج پہلی مرتبہ میں اس کے ساتھ چارپائی پہ بیٹھا ہوں یہ میرے بھائی گواہ ہے کبھی ایسا بھی نہیں ہوں کبھی بات بھی نہیں کی اس کے سامنے کبھی چارپائی پہ بھی نہیں بیٹھا ہوں یہ سب کے سب حلال کھانے کا انعام ہے اور یہ ان کا نتیجہ یہ دیکھیں اور یہ میرے بھائی سب کے ساتھ حلال کھا رہے ہیں بھائی آج تک ہم نے بھی اپنے بیٹوں کو بچوں کو آرام کا نہیں کھلایا سبھی سے والد نے سکھایا اور اسی پہ چل رہا اللہ اس کو زندگی دے اور اس کو برکت دے آگے چلنے کی توفیق دے اور ہم بھائیوں کو ساتھ ایک ساتھ چلنے کی توفیق دے یہ فیملی ہے بھائی میرے بچے میرے اور الحمدللہ سب مل کے رہتے ہیں بھائی بہت پیار محبت سے کڑھائی گلہ شکوہ کبھی بھی نہیں آئے ہمارے بیچ میں یہ جی میرا چاچا ہے سردار شاہ اور یہ بھی صوبے دار ریٹائر ہوئے ایف سی سے اور یہ اس کے چچا زاد بھائی ہے بھائی ہے دونوں آپس میں چچا زاد بھائی ہے دونوں میرا والد اور یہ اور رشتے میں میرا چاچا ہے یہ مجھ سے میرا خیال میں چھوٹا ہوگا عمر میں کام ہے گا نا اور یہ بچے بھائی کھیل رہے لوگ آ گئے ہیں بھائی پروگرام پہ جی تو منگلو اس رائے روڈے پڑے ہیں نالا کام در سے خود مسلمان خود مسلمان پر پٹے مرو رسی دا جی دار ناستے وقتی رہا سے تب اسو نہ کئی نو اس رائے پارے غشوی یہ جی میرا پڑوسی اور بیمار ہے بھائی بہت زیادہ بیمار ہے دعا کر لیں اس کے لیے دعا کیا کریں بھائی اس کے لیے ڈاکٹر نے بولا کہ بھائی اس کو گھر لے کے جائیں اور اس کو صرف دعا کی ضرورت ہے آپ بھی اس کے لیے دعا کریں جو جو میرا بھائی اس پروگرام کو دیکھ رہے تھے اس کے لیے دعا کریں بھائی یہ بیماری کے آخری مرحلے میں داخل ہو گئے اور ڈاکٹروں نے بولا کہ بھائی اس کو لے جائیں مہمان آ گئے اور کھانے بھی تیار ہیں تین دیگ بن گئے ایک بعد میں پکائے اس کے ایک کو خالی کریں گے اس میں دو چوتھا دیگ پکائیں گے وہی چار دیگ اور یہ باقی میں یہ مالے کا ڈیر کاکا بخیر آ جائے سنگے السلام علیکم یہ بھی جی چاچا ہے ہمارا سر جی روڑے تیار ہو شو سلور والا دے گا ہاں اللہ دے غم پہ خیر پھوک کی تو خلق سر تے لڑکا کرنا یہ جی ماشاء اللہ
یہ پلاؤ بن گیا اور دیکھو میں پلاؤ یہ استاد ہے بھائی پکانے والا ابھی مہمانوں کا انتظار ہے مہمان جیسے آئیں گے کھانا دیں گے بھائی الحمدللہ کھانا شروع کر دیا یہ میرے پڑوس کے لوگ اور جو رشتہ دار وہ بعد میں کھانا کھائیں گے یہ میرے پڑوسی ہے چھوٹا سا پروگرام تھا زیادہ کسی کو بولا نہیں ہے یہ کچھ لوگ بھائی اندر بیٹھے ہیں ماشاء اللہ یہ بچے بھی ساتھ میں یہ محلے کے لڑکے ہیں کچھ بزرگ ان کو کھانا کھلائیں گے اور پھر لیڈیز کو کھانا کھلائیں گے چاول سادہ پلاؤ اور ساتھ میں چکن کا سالن پروگرام کو ختم کر دیں ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ چاہیں گے اجازت اللہ حافظ